لائک کرے، شیئر کرے، اے ایم گولڈن چینل کو سبسکرائب کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حدیث شریف میں استغفار کے بہت ساری فضائل آتے ہیں، انشاءاللہ آج ہم آپ کے سامنے ان میں سے ایک استغفار کی فضیلت کو بیان کریں گے اور استغفار کو بھی بتائیں گے۔ استغفار کی فضیلت یہ ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص پابندی سے استغفار کرتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے راستہ بنا دیتے ہیں، ہر غم سے نجات عطا فرماتے ہیں، اور اسے ایسی جگہ سے روزی عطا فرماتے ہیں جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس استغفار کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، آپ حضرات اس استغفار کو یاد کر لیں۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔